जो हर बाशूर इंसान के जहन में पैदा होता है वो ये है कि आखिर इसका राज क्या है। इस्लाम ने परवरदिगार आलम के बेशुमार औसाफ में से फकत एक सिफत अदालत को दीन की बुनियादों में क्यों शुमार किया। कल मैंने आपके सामने अर्ज किया कि परवरदिगार आलम के बेशुमार औसाफ व कमालात हैं और शुमार कौन करेगा, कौन सा कमाल है जो उसमें नहीं है। वो कदीम भी है, वो कादिर भी है, वो आदिल भी है, वो हई भी है, वो आलिम भी है, सारे कमालात उसमें जमा हैं और नाम खुदा नाम ही उस हस्ती का है जिसमें सारे कमालात जमा। लेकिन जब इस्लाम ने अपने अकायद को शुमार किया तो कहा गया इस्लाम की बुनियादों में पहला अकीदा है तौहीद और दूसरा अकीदा है अज़ल परवरदिगार। क्यों न कहा कि उसूल दीन में अव्वल तौहीद, दूसरे इल्म परवरदिगार, अव्वल तौहीद दूसरे कुदरत परवरदिगार, अव्वल तौहीद दूसरे हयात परवरदिगार, अव्वल तौहीद दूसरे इरादे परवरदिगार, अव्वल तौहीद दूसरे रहमानियत परवरदिगार, अव्वल तौहीद दूसरे करम परवरदिगार। परवरदिगार आलम के इतने औसाफ कमालात जिनमें इब्तदाई किताबों में 99 अस्मा हुस्ना अल्लाह के बयान किए गए हैं और दुआएं जो हैं कबीर जो कल शब में आप पढ़ चुके हैं, कल फिर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तेरहवीं शब कदर में हर शब कदर में दुआएं जो हैं कबीर वारिद हुई है, इसमें परवरदिगार आलम के 1000 अस्मा व सिफात का जिक्र किया गया। हर 10 सिफत के बाद एक फकरे की तकरार होती है और 100 फसलें हैं जिनमें ये सारे सिफात और सारे अस्मा इलाही बयान किए गए हैं। जो परवरदिगार आलम के 1000 अस्मा और सिफात हैं जो हमारे सामने मौजूद हैं, ये दुआ जो है कबीर में जिनका तज़किरा पाया जाता है, रवायात में जिनकी तरफ इशारा किया गया है, इतने औसाफ में, इतने कमालात में, इतने सिफात में फकत एक अज़ल बाकी रह गया था जिसको उसूल दीन में शुमार किया गया और बाकी सारे औसाफ तौहीद इलाही के दरमियान थे। अगर तौहीद का तसव्वुर इतना जामे, इतना हमदीर और इतना वसीर है तो उसी में इल्म खुदा भी आ गया, कुदरत खुदा भी आ गई, हयात खुदा भी आ गई, रहमानियत भी आ गई, करम भी आ गया, फ़ज़्ल भी आ गया, तो उसी में अदल भी आ जाता। ये अदल इलाही को अलग से उसूल दीन में एक बुनियादी हैसियत क्यों दी गई है, इसी नुक्ते पर अगर आप तवज्जो करेंगे तो मेरी बात वाज़ेह हो जाएगी कि इस्लाम ने जुमला हकायक में उन हकायक को सबसे ज्यादा अहमियत दी है जिन हकायक को इंसान की इस्लामी जिंदगी की तशकील में सबसे ज्यादा दखल है। याद रखिएगा, अगर इंसान के जहन से अर्ज का तसव्वुर निकल जाए, इस तफसीर का मौका नहीं है कि अदालत के कितने मरहले हैं, अदालत के कितने दर्जात हैं, अदालत के कितने मफाहीम हैं। ये बात मैं आपके सामने किसी मजलिस में इसी अदाखाने में इसके पहले अर्ज कर चुका हूँ, उसके दोहराने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन भारत जितनी की बात आप ध्यान रखें, अदले परवरदिगार अल्लाह की अदालत का अकीदा और ईमान, ये वो अकीदा है कि अगर ये अकीदा इंसान के जहन से निकल जाए तो मोमिन कभी मुतमइन नहीं हो सकता, काफिर कभी परेशान नहीं हो सकता। अदल इलाही का अकीदा न हो, परवरदिगार के इंसाफ का अकीदा अगर इंसान के ज़हन में न हो तो न काफिर को कोई इज़्तिराब पैदा होगा और न मोमिन को कभी इत्मीनान पैदा होगा। पर सभी बुनियादें क्या हैं उन पर ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। जो सूरत हाल हमारे और आपकी निगाह के सामने है, आज के 100 साल पहले, 200 साल पहले, 1000 साल पहले, 1400 साल पहले, किसके कबल तारीख आजम से लेकर आज तक अगर ईमानी माहौल को और ईमानी जिंदगी को देखा जाए तो आपको अंदाजा होगा अंबिया मारे गए, मुर्सलीन कत्ल किए गए, कासान खुदा को तहते रख दिया गया, अल्लाह वालों को कैदखानों में डाला गया, कोई देर खंजर आया, कोई तख्तेदार बढ़ गया, किसी के जिस्म के टुकड़े किए गए, कोई उसरत की जिंदगी गुजारता रहा, कोई आवारा वतन बनाया गया, किसी की औलाद को मारा गया, किसी के नामूस पर हमला किया गया, किसी का मार टूटा गया, किसी का घर तारा किया गया। जितने औलिया खुदा हैं, जितने अल्लाह वाले हैं, सिवाय मसाइल के उनकी जिंदगी में कुछ नजर न आया। अगर एक हाथ ऐसा कोई पैगंबर दिखाई दिया, कोई अल्लाह वाला दिखाई दिया जिसके हाथ में मुल्क दुनिया था, इख्तदार दुनिया था, तो उसके मसाइल भी हमारी निगाह के सामने हैं।
اتنا بڑا طویل سلسلہ انبیاء مرسلین اولیاء خاصان خدا اللہ کے چاہنے والے صالحین متقین اور سب کی زندگی سوائے مصائب کے سوائے آفات کے سوائے شدائد کے کچھ نظر نہ آیا تو یہ اللہ والے جو اتنے مصائب برداشت کرتے رہے کیا ان کا مقدر یہی مصائب تھے؟ کیا ان کے حصے میں یہی آفتیں آئی ہیں؟ کیا ان کا کام دنیا میں پریشان ہونا ہے اور پریشان ہو کے اس میں مر جانا ہے، پریشان ہو کے اس میں ختم ہو جانا ہے؟ کیا ان کے حصے میں سکون نہ آئے گا؟ کیا ان کے حصے میں اطمینان نہ آئے گا؟ پروردگار یہ صحیح ہے کہ تیرا نظام دنیا سے مختلف ہے، دنیا والے اپنوں کو راحتیں دیتے ہیں، آرام دیتے ہیں، سکون دیتے ہیں، بے دین ہوتے ہیں جب بھی اطمینان ملتا ہے، لامذہب ہوتے ہیں جب بھی سکون ملتا ہے۔ صحیح ہے تیرا یہی نظام ہوتا، جو صالح ہوں گے انہیں سکون ملے گا، جو متقی ہوں گے انہیں آرام ملے گا، جو نیک کردار ہوں گے انہیں آرام ملے گا، مگر تیرے نظام میں اور تیری دنیا میں دیکھا گیا صالحین پریشان، متقین پریشان، انبیاء پریشان، اولیاء پریشان۔ تو آخر تیرے چاہنے والوں کے حصے میں کوئی سکون آئے گا یا نہیں آئے گا؟ پروردگار نے کہا ان سب کے لیے وہ یہ سکون تنہا میری عدالت کا عقیدہ ہے، ان سب کے لیے وجہ اطمینان فقط میری عدالت پر ایمان ہے۔ کیونکہ انہیں یہ معلوم ہے اگر جہاں مسائل اٹھائے ہیں تو کہیں صلح ملے گا، اگر جہاں مارے گئے ہیں تو کہیں سکون ملے گا، اگر یہاں زندگی چھن گئی ہے تو کہیں حیات جاودانی ملے گی، اگر جہاں مظلوم رہے ہیں تو کہیں انتقام کا موقع بھی ملے گا، اگر جہاں پریشانی اٹھائی ہے تو کہیں آرام بھی ملے گا۔ ان کے ذہنوں میں اگر عدل الہی کا عقیدہ نہ ہوتا، ان کے ذہنوں میں اگر میرے انصاف کا عقیدہ نہ ہوتا تو یہ سب دنیا چھوڑ چکے ہوتے، سب عقائد چھوڑ چکے ہوتے، سب اپنا کام چھوڑ چکے ہوتے، سب اپنے فرائض کو چھوڑ چکے ہوتے، مگر یہ مسائل کے باوجود اپنے فرائض پر عمل کرتے رہے، یہ مسائل کے باوجود رائے تبلیغ میں آگے بڑھتے رہے، کانٹے کھنچ گئے تو کانٹوں پر چلے، خنجر سامنے آئے تو تھاروں پر چلے، مسائل سامنے آئے تو چکرا کے چلے، آفتیں آئیں مقابلہ کر کے چلے۔ اس لیے یہ جانتے ہیں جو کچھ مسائل ہیں کوئی کہیں کے لیے ہے، اس کے بعد تو وہ راحت ملنے والی ہے جہاں مصیبت کا گزر ہی نہیں ہے۔ جن راحتوں میں مسائل شامل ہو جائیں انہیں اقتدار کہتے ہیں، خزانہ کہتے ہیں، حکومت کہتے ہیں، شہنشاہی کہتے ہیں، ریاست کہتے ہیں، اور جس مصیبت کی راحت میں مصیبت کا کہیں سے دخل نہ ہونے پائے اسے جنت کہتے ہیں، کوثر کہتے ہیں، آخرت کہتے ہیں۔ پر ملک دنیا میں اور ملک جنت میں یہی فرق ہے کہ جس راحت میں مصیبت شامل ہو جائے وہ اقتدار دنیا کہا جاتا ہے، اور جس راحت میں مصیبت شامل نہ ہو سکے اسے اقتدار آخرت کہا جاتا ہے۔ اور یہی فرق تھا، دنیا داروں کو دنیا دے دی گئی، آل محمد کو جنت کی سرداری دے دی گئی۔ صاحبان ایمان، صاحبان تقویٰ، صاحبان اخلاق، ان کے اطمینان کا واحد راز ہے عقیدہ عدالت پروردگار۔ اگر یہاں پریشان ہیں تو اس کے بعد پریشان نہ ہوں گے، اگر یہاں طاقت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے تو کبھی طاقت ہمارے ہاتھ میں آئے گی۔ جب قرآن مجید نے محشر کا نقشہ کھینچا، قیامت آنے والی ہے، یہ سب جانتے ہیں قیامت کیوں آنے والی ہے، ہمارا آپ کا عقیدہ ایمان واضح ہے، قیامت آنے والی ہے تاکہ جنہوں نے اچھے اعمال کیے ہیں انہیں جزا مل جائے اور جنہوں نے برے اعمال کیے ہیں انہیں سزا مل جائے۔ یہی بات تو ہے، اچھائیوں کا انعام ملے گا، برائیوں کی سزا ملے گی۔ اس کام کے لیے قیامت کا آنا ضروری ہے۔ میں عقیدہ قیامت کے بارے میں تفصیل آخری مجلس میں گزارش کروں گا، مگر اتنی بات ہر مسلمان کے ذہن میں ہے کہ قیامت آنے والی ہے، اور قیامت کیوں آنے والی ہے؟ تاکہ نیکیوں کا انعام مل جائے، برائیوں کی سزا مل جائے۔ قرآن کہتا ہے وَإِذِ الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، وَإِذِ الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، قیامت کی طلب کریں محمد مجید نے اعلان کیا دل وہ ہوش ہو اور چڑھ، قیامت کا دل وہ ہوگا جب جانور حیوانات یہ بھی مشہور ہوں گے، جانور بھی مشہور ہوں گے،
اب تک تو ہم یہ سمجھے تھے کہ قیامت آنے والی ہے تاکہ سارے انسان میدان حشر میں لائے جائیں, اگر نیکیاں کی ہیں انہیں انعام دیا جائے, جنت میں بھیج دیا جائے, برائیاں کی ہیں سزا دی جائے, جہنم میں ڈال دیا جائے. مگر یہ حیوان جو محسوس کیے جا رہے ہیں, یہ جانور جو میدان حشر میں لائے جا رہے ہیں, ان جانوروں کے آنے کا کیا کام, ان جانوروں کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ کیا ان کو نمازوں کی سزا ملنے والی ہے؟ کیا ان کو چوری کی سزا ملنے والی ہے؟ کیا ان کو نیکیوں پر واجبات پر انعام ملنے والا ہے؟ کیا انہیں محرمات کی سزا ملنے والی ہے؟ ان کے لیے تو واجبات تھے نہیں, توجہ کریں, ان کے لیے تو واجبات تھے نہیں, ان کے واسطے تو محرمات تھے نہیں. یہ سارے احکام, ساری تکالیف, ساری شریعت, سارا قانون تو صاحب عقل انسان کے لیے تھے, واجبات انسانوں کے لیے, محرمات انسانوں کے لیے. انسان واجبات پر عمل کرے گا جزا پائے گا, انسان حرام کا ارتکاب کرے گا سزا پائے گا. مگر یہ وحوش, یہ حیوانات, یہ جانور جو میدان حشر میں لائے جا رہے ہیں, یہ انعام میں جنت دینے کے لیے آ رہے ہیں یا سزا میں جہنم پانے کے لیے آ رہے ہیں؟ توجہ فرمائی آپ نے, یہ کیوں میدان حشر میں لائے جا رہے ہیں؟ یہ کیوں حسرت؟ اور یاد رکھیے گا, یہ ایسے وحوش حسرت یہ علامت قیامت نہیں ہے. یہ کوئی انسان سوچے کہ جیسے آفتاب کو گرہن لگ جائے گا, جیسے دریا بھڑک اٹھیں گے, جیسے سمندر میں شعلے پیدا ہو جائیں گے, ویسے جانور محسوس ہو جائیں گے؟ نہیں, جانوروں کا محسوس ہونا آفتاب کے گرہن سے مختلف چیز ہے, جانور کا محسوس ہونا زمینوں کی تبدیلی سے الگ چیز ہے. جو مطلب وغیرہ سماوات زمین ہے وہ دن آئے گا, زمین دوسری زمین میں تبدیل ہو جائے گی, آسمان لپیٹ دیے جائیں گے. یہ ساری باتیں زمین کو سندر آئے گا, خزانے وہ کر دیے جائیں گے. یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ہیں, مگر حیوان جاندار ہے, اس جاندار کو علامت قیامت نہیں بنایا گیا, یہ قیامت میں مشہور کیا جائے گا. حشر حیوان یہ علامت قیامت نہیں ہے. جیسے انسان لائے جائیں گے, جیسے باشعور باعقل بنی آدم لائے جائیں گے, ویسے ہی حیوان محشور کیے جائیں گے. تو انہیں کیوں بلایا گیا ہے؟ ان سے واجبات کا حساب لیا جائے گا یا محرمات کا حساب لیا جائے گا؟ میں چاہتا ہوں اس نقطے کو محفوظ کریں تاکہ اسلامی عقیدے کی بنیاد بھی معلوم ہو اور آل محمد کا کردار بھی سمجھ میں آئے. پروردگار, یہ محشر, یہ قیامت جو سزا و سزا کے لیے ہے, جو حساب کے لیے ہے, جو سوال و جواب کے لیے ہے, جہاں میزان پر اعمال بولے جائیں گے, وہاں یہ جانور جو محسوس کیے جا رہے ہیں, ان سے واجبات کا حساب دینا ہے یا محرمات کا حساب دینا ہے؟ تو عجب نہیں قدرت آواز ہے, نہ ان سے واجبات کا حساب دینا ہے, نہ ان سے محرمات کا حساب دینا ہے, تم سے ان کا حساب دینا ہے. متوجہ ہو گیا؟ ان سے کوئی حساب نہیں لینا, مگر تم سے ان کا حساب دینا ہے. اب تم نے پہچانا, فقط انسان کو تماشا مارنے کی سزا نہیں ہے, فقط انسان پر ہاتھ اٹھانے کی سزا نہیں ہے, فقط یتیم کو مارنے کی سزا نہیں ہے, فقط مظلوم پر ظلم ڈالنے کی سزا نہیں ہے. روز قیامت یہ جانور بھی پرچا کر لائے جائیں گے تاکہ یہ بھی اللہ کی بارگاہ میں اپنی فریاد کو کر سکیں. معبود, تو نے ہمیں کمزور بنایا تھا تو اسی دن کے لیے کمزور بنایا تھا کہ جو راستے سے گزرتے وہی مارتا چلا جائے, جہاں پہنچ جائیں وہیں ستائے جائیں, جہاں پہنچ جائیں وہیں سمجھایا جائے. تو یہ اپنے حساب کے لیے نہیں آئیں گے, یہ تم سے حساب لینے کے لیے آئیں گے. توجہ کریں, اسلام نے جانوروں کی حیات کو اتنی اہمیت دی ہے کہ میں نے اس دن مسائل کے ذیل میں یہ عرض کیا تھا کہ اگر آپ کے پاس اتنا پانی ہے یا وضو کریں یا جو جانور گھر میں پلا ہے اسے پلا دیں, دوسرے پانی کا امکان نہیں. ایسی جگہ پر آپ ہیں, مطلب سفر میں جا رہے ہیں, اتنا پانی لے کے جا رہے ہیں کہ یا تو اس گھوڑے کو پلا دیں جس پر سوار ہیں, اس کچے کو پلا دیں جس پر سوار ہیں یا جس پر سامان بار کیے ہوئے ہیں, اس اونٹ کو پلا دیں جس کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں, اور یا خود وضو ہو سکے کہ نماز پڑھ لیں, اور دوسرے پانی کے امکان نہیں ہے. اسلام کا قانون یہ ہے, وضو چھوڑیے, غسل کر کیجیے, وضو اور غسل کے بچے تیمم کیجیے, پانی جانو تو پلائیے. کیا دنیا عظمت اسلام کو پہچانے گی؟ کیا دنیا اسلام کے قانون کی عظمت کو پہچانے گی؟ جن قوانین میں انسانی زندگی کی کوئی قیمت نہیں ہے, وہ حیوانات کی زندگی کی قیمت پہچانیں گے. مگر پروردگار عالم نے اتنا عظیم قانون, قانون وضو, قانون غسل, جو طہارت کے اعلیٰ ترین مراسم ہیں, ان مراسم کو ہٹا لیا. آپ تیمم سے خاک آلود ہو کے نماز پڑھ لیں, ہم آپ کی نماز کو وضو کا ثواب دے دیں گے, ہم آپ کی نماز کو غسل کا ثواب دے دیں گے. مگر جانور زیادہ مر جائے,
यह गवारा नहीं करेंगे। यह कानून खुद इस बात की वास्ते निशान कही कर रहा है कि अगर इंसान ने अपनी जिंदगी में जानवरों पर कोई जुल्म किया है तो क्यामत को उसका हिसाब भी दिया जाएगा, क्यामत को उसका हिसाब भी देना पड़ेगा। इसीलिए रोज मशर क्यामत में ये बहूत या हैवाना ये जानवर भी लाए जाएंगे ताकि इनका हिसाब इंसानों से किया जा सके। अब तो आपको अंदाजा हो गया कि दायरे मुहासबा कितना वसी है। नहीं, अगर वादे नहीं है तो मैं जुमला कहना चाहता हूँ, आप जुमले की कीमत पहचानिए। अब आपको अंदाजा हुआ कि मुहासबे का मैदान कितना वसी है। इंसानों पर जुल्म हुआ उसका हिसाब होगा। आज के पानी गलत सर्व किया उसका हिसाब देना, नेमत खुदा को गलत सर्व किया उसका हिसाब देना है, इसराफ की हद में आए उसका हिसाब देना है, तब्दील की हद में आए उसका हिसाब देना है, माल दुनिया जाहिर किया उसका हिसाब देना है, जानवरों की जिंदगी को बर्बाद किया उसका हिसाब देना है। ऐसे ही महशर का तसव्वुर जिन बंदगा में खुदा के जहन में होता है वो जिंदगी भर नाके पर सवार होते हैं मगर ताजियाना नहीं लगाते। मोहम्मद आल इसलिए नहीं कि उन्हें कोई खतरा है कि कहीं गलत काम न हो जाए, कहीं गलत इकदाम न हो जाए। मासूम क्या गलत इम्कान, गलत इकदाम का कोई इम्कान नहीं है। और ये वाकया जो आप सुनते रहते हैं, अच्छा हुआ कि उसकी हकीकत सामने आ गई, वरना कितने रहते हैं बहक जाते, कितने इंसानों के अकायद में तजर्र पैदा हो जाता जब नबी के सामने हक के साथ देने के लिए सहाबी उठा, अपने कतार देने के लिए सहज उठा। सरकार द्वारा ने कहा किसी का मेरे जिम्मे हो तो ले ले, मैं दुनिया से जाने वाला हूँ। उठने वाला उठा, हुजूर आप इस सफर में जा रहे थे, आपने ताजियाना अपने नाके को मारना चाहा, वो इत्तेफाक से मेरे न किया, मैं उसका बदला चाहता हूँ। इतनी आसान सी बात थी कि सरकार द्वारा वाजे लफ्जों में फरमा देते तुम झूठ बोलते हो, मैंने कभी नाके को ताजियाना मारा नहीं। तवज्जो फरमाए, और सरकार द्वारा आप बजानी थी तो गलत कहते हो, मैंने कभी ना के वो ताजियाना लगाए नहीं। सवाल ही क्या है जो मारना चाहते थे। और दूसरी बात यह है कि अगर ये तय हो जाए कि मैं बगैर ताजियाना लगाए जो नाके को चलाता ही नहीं, जब भी मेरे बारे में ये इम्कान कैसे पैदा हो गया कि उसे मारना चाहते थे उन्हें लग गया। तुमने मासूम का प्यास कोई अपने ऊपर कर लिया है, मुझे कोई अपना कैसा इंसान समझ बैठे हो कि इन्हें मारना चाहोगे ना क्या। मासूम से अगर खता हो जाए तो मासूम किस बात का, मासूम से गलती हो जाए तो मासूम ही क्यों कहा जाए। वहां तो न आमदन गलती हो सकती है न सहवन गलती हो सकती है, तो मेरे बारे में ये इम्कान ही नहीं है जिसका तुम दावा कर रहे हो। मगर ये सरकार दो आलम का इंसानों के साथ बर्ताव था, ये जानते हुए कि दावा गलत है मगर नहीं चाहते मुसलमान को सरे दरबार रुसवा करें। कौन इस अफवाह को पहचाने, कौन इस किरदार को पहचाने के नहीं चाह कि सरे दरबार हरी महफिल में किसी मुसलमान को रुसवा करें। और उसके बाद सरकार द्वारा ने यह भी देखा कि मैं इसे झूठा तो कह सकता हूँ, मैं इसे जांच के खामोश कर सकता हूँ, मगर मैं चाहता हूँ वाकई अपनी आखिरी हदों तक पहुंच जाए ताकि वाकई की हकीकत इसकी जबान से मालूम हो। मैंने जुमला का इतिहास ही पहचानेंगे, ताकि वाकई की हकीकत इसकी जबान से मालूम हो। पर अगर मैंने कहीं जांच के खामोश कर दिया तो मेरे पास जो भी जगह पर आएगा वो इसी को सीरत बना देगा, जिस पर चाहो जुल्म करते रहो और जब वो बदला लेने के लिए तैयार हो तो टांग के खामोश कर देना। मैं नहीं चाहता कि इस दरबार में ऐसी कोई सीरत कायम होने पाए, मैं चाहता हूँ ये हौसले मुसलमानों में रहे कि जिसका जो हक है उसका मुतालबा करे, और उसके बाद जो साहिब हक है उस हक देने के लिए तैयार है। जिस हौसले का मैंने इजहार किया है, जब ऐसा ही हौसले वाला होगा तो मेरी जगह पर आने का अजर करार पाएगा। अकीदा ने मोहतरम, मैं हज इलाही के बारे में ये गुजारिश कर रहा था कि जो साहिबान ईमान अल्लाह वाले खासान खुदा औलियाउल्लाह जो दुनिया में मसाइब बर्दाश्त कर रहे हैं, इन सारे मसाइब में अगर कोई चीज बढ़े इत्मीनान है तो वो अकीदा अगले परवरदिगार। हर मोमिन को इत्मीनान है, जितने चाहे मसाइब पड़े कोई परेशानी नहीं, खुदा तो आदिल है। अगर यहाँ कमजोर हैं तो कल कमजोर न रहेंगे, अगर यहाँ मजलूम हैं तो कल इंतकाम का हक दिया जाएगा। यहाँ जो चाहे सुन कर ले, जो चाहे खत्म खा ले, मगर कल इस दिन आने वाला है। और इसी की तरफ मेरे इमाम ने वक्त के हाकिम को खिताब करके फरमाया, वक्त के हाथ में हाकिम से खिताब करके फरमाया कि
جتنا چاہے مجھ پر ظلم کر لے, قید خانے میں رکھنا چاہتا ہے ایک سال رکھے یا 14 سال رکھے میں رہوں گا, بھوکا رکھنا چاہتا ہے بھوکا رہوں گا, پیاسا رکھنا چاہتا ہے پیاسا رہوں گا, جو مظالم ہوں گے سب برداشت کروں گا, مگر ایک نقطہ تجھے بھی یاد رکھنا ہے, ایک نقطہ تجھے بھی یاد رکھنا ہے, یوم المظلوم علی الظالم اشد من یوم الظالم علی المظلوم, یہ یاد رکھنا کہ مظلوم کا دن ظالم کے لیے اس سے کہیں زیادہ مشکل ہوگا جو دن ظالم کا ہوتا ہے مظلوم کے لیے, یعنی آج جتنا ظلم جتنی سختی جتنی مصیبت تو مجھ پر ڈال سکتا ہے یہ یاد رکھنا, کل جب اس کا بدلہ دینا ہوگا, کل جب اس کا انتقام دیا جائے گا تو کل مظلوم کا دن ظالم کے لیے اس سے کہیں زیادہ دشوار ہوگا جو ظالم کا دن مجھ سے مظلوم کے لیے. حجاج نے قمبر کو بلایا تو تمہیں قتل کرنا چاہتا ہوں, بتاؤ کیسے قتل ہونا پسند کرو گے؟ اللہ کیا ظالموں کے حوصلے, کیا ستانے کے طریقے ہیں, بتاؤ کیسے قتل ہونا پسند کرو گے؟ ایک مرتبہ گلا کاٹ دیا جائے, جسم کے ٹکڑے کر دیے جائیں, موٹی موٹی رکھ دی جائے, کیسے قتل ہونا پسند کرو گے؟ جیسے تم چاہو یہ اختیار تمہیں دیتا ہوں ویسے ہی تمہیں قتل کیا جائے گا. مسکرا کے فرمایا یہ مجھ سے کیا پوچھتا ہے کہ میں کیسے قتل ہونا چاہتا ہوں, یہ تو سوچ لے کہ تو کیسے قتل ہونا چاہتا. اس لیے جو قسم آج مجھ پر ڈھائے گا کل اس کا بدلہ روز قیامت اس سے لیا جائے گا, جس مصیبت کے لیے کل تو تیار ہے اس مصیبت کے لیے آج میں تیار ہوں. توجہ کریں, یہ غلامان آل محمد کا طریقہ ہے, یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کمبر حوصلے کا اعلان کر رہے ہیں ہمت کا اعلان کر رہے ہیں, حوصلے ہمت کا اعلان تو دنیا کے بہادر بھی کر لیتے, یہ علی کا غلام ہے, اس کا کل کام یہ ہے کہ اہل دنیا کی نگاہوں کو آخرت کی طرف موڑ دے. توجہ کریں, حوصلے کا اظہار ہمت والے کرتے ہیں, دنیا والوں کے رخ آخرت کو ایمان والے موڑا کرتے ہیں, علی والے فقط ہمت والے نہیں ہیں, یہ وہ ہمت والے ہیں جو ایمان والے ہیں, یہ سراب پڑے محمد والے. کمبر نے اس دنیا دار کے ذہن کو موڑ دیا آخرت کی طرف, آخرت ذہن سے نہ نکل جائے, قیامت ذہن سے نہ نکل جائے, پروردگار عادل ہے, وہ سب کا انتقام دینے والا ہے, جو مظلوم ہے ہر ایک کی طرف سے انتقام لینے والا, وہی ہے شہزادی کائنات نے بھی یہی فرمایا تھا, آج تو میں ہر مصیبت کے لیے تیار ہوں مگر کل کے لیے تم نے سوچا, کل کے لیے تم نے سوچا, ان الموعد القیامہ, میرا تمہارا اس کے بعد جو موعد ہے وہ قیامت ہے, اور وہ موعد ہے جہاں مدعی میں, توجہ کریں, جہاں مدعی میں وکیل محمد حاتم خدا, وہاں کے بارے میں سوچا. شہزادی کائنات کا کل مقصد یہ ہے کہ اہل دنیا کے ذہن کو آخرت کی طرف, خدا کی طرف, دین کی طرف موڑ دیں, اور یہی کل جہاد ہے حیات آل محمد میں, جہاں بھی آپ دیکھیں گے یہ نقطہ زندگانی آل محمد میں اور زندگانی غلامان آل محمد میں ہمیشہ نظر آئے گا. تو میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ صاحب ایمان کا کل اطمینان ہے عقیدہ اگلے پروردگار, اور کافر کی ظالم کی کل پریشانی ہے عقیدہ اگلے لال, توجہ فرمائیں, ظالم کی کل پریشانی ہے عقیدہ اگلے لال, اس لیے کہ ظاہر جو ظالم ہے اگر طاقتور نہ ہوتا تو ظالم کیسے ہوتا, اگر اقتدار نہ ہوتا حکومت نہ ہوتی, قوت نہ ہوتی ظلم کرتا کیسے, کمزور ہوتا تو خود ہی مار کھا جاتا, لیکن جب اقتدار ہے اختیار ہے طاقت ہے تو ظلم کر رہا ہے, تو ظالم تو مطمئن ہے کہ طاقت میرے پاس ہے, پریشانی کا ہے, اختیار میرے ہاتھ میں ہے, پریشانی کس بات کی ہے, اقتدار میرے پاس ہے, پریشانی کس بات کی ہے, مگر جب بھی ظالم کو یہ احساس پیدا ہو جائے آج اختیار میرے ہاتھ میں ہے کل نہیں رہے گا, آج طاقت میرے پاس ہے کل یہ طاقت نہیں رہے گی, میں نے جملہ عرض کیا تھا سلسلے کو سلسلے سے ملائیے گا تو نتیجہ آپ کے سامنے آئے گا, جیسے ہی ظالم کو یہ خیال پیدا ہو جائے, میں عقیدے کی بات نہیں کرتا, یہ خیال پیدا ہو جائے کہ جو کیا ہے اس کا بدلہ لیا جائے گا, جو کیا ہے اس کی سزا سامنے آئے گی, تو یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں ظالم پریشان ہوتا ہے, اگر عدل الہی درمیان سے نکل جائے تو یہ تصور ہی کبھی ذہن میں نہ پیدا ہوگا, یہ تصور ہی کبھی ذہن میں نہ پیدا ہوگا. اب میں آپ کو تاریخ کے ایک سلسلے کی طرف موڑنا چاہتا ہوں, واقعہ کوئی نہیں کروں گا, سب واقعہ آپ کے سامنے ہیں, فقط گھڑیوں کو ملا دیجیے گا, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, پہچان
انداز میں تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے. یہ اور بات ہے کہ اگر عقیدہ عقیدہ ہو جائے تو زندگی بدل جائے گی. عقیدہ فقط احساس ہو تو وقتی بھر پیدا ہوتا ہے. جس جملے کی تشریح نہیں کروں گا, عقیدہ اگر فقط احساس ہو تو وقتی فرق پیدا ہوتا ہے, اور عقیدہ بن جائے تو کردار بدل جاتا ہے, زندگی بدل جاتی ہے. ورنہ ناممکن ہے کہ عدل الہی کا تصور پیدا ہو اور انسان کے فکر میں, انسان کے خیالات میں فرق نہ پیدا ہو. بس جتنا تصور ہوگا اتنا فرق ضرور پیدا ہوگا. تو عزیزان محترم, اب میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں, مومن کے لیے, متقی کے لیے, نیک کردار کے لیے وجہ سکون اور اطمینان ہے عقیدہ عدل پروردگار. کافر کے لیے, مشرک کے لیے, ظالم کے لیے وجہ اضطراب ہے عقیدہ عدل الہی. جہاں تک میں تشریح کیا ہے, اگر جملہ کہنا چاہتا ہوں اس کی معنویت خدا کے میرا ہر سننے والا محسوس کر لے, مومن کے لیے وجہ اطمینان ہے عقیدہ عدل خدا, ظالم کے لیے وجہ اضطراب ہے عقیدہ عدل خدا. یہی وجہ ہے کہ اہل ایمان نے سارا زور دیا, سمجھو کریں, اہل ایمان نے, ایمان کے محافظوں نے سارا زور صرف کر دیا کہ عدل الہی کا عقیدہ ہر مسلمان کے دل کی گہرائی میں اتر جائے, صفت بن کے نہیں اصل دین بن کے, توحید کا لازمہ بن کے نہیں اصول دین میں شامل ہو کے ہر ایک کے دل میں یہ عقیدہ گزر جائے, ہر ایک کے دل میں یہ عقیدہ اتر جائے, تاکہ جتنے مسائل سامنے آئے سب برداشت کر لیں اسی عقیدے کے سہارے. اور ظالموں نے ہمیشہ فکر کی کہ عدل خدا مذہب میں داخل نہ ہونے پائے, ورنہ ظلم کا سارا کاروبار معطل ہو کے رہ جائے گا. محمد بلا سبب اصول تین میں تین پانچ کے جھگڑے نہیں ہو گئے, بلا سبق اصول دین میں یہ اختلاف نہیں پیدا ہو گیا. یہ اختلاف کی بنیاد ہی ہے کہ ایک عقیدہ چاہتا ہے کہ ہر ذہن میں عدل رہے اور بنیاد دین بن کر رہے, ایک تصور یہ ہے کہ عدل کسی کے ذہن میں نہ آنے پائے, اس لیے کہ یہ خیال جس کے ذہن میں آ گیا اس کے حوصلے بس ہو جائیں, یہ خیال جس کے ذہن میں آ گیا اس کے ظلم کے حوصلے کمزور ہو جائیں گے. جو یہ چاہتا ہے کہ مصائب اور مظالم کا سلسلہ برقرار رہے, وہ یہ چاہتا ہے کہ عدل کا تصور ہی نہ پیدا ہونے پائے, کسی کو خیال ہی نہ پیدا ہونے پائے. ورنہ جو عدل خدا کے بارے میں سوچ لے اس میں جرات و ہمت پیدا ہوگی ظلم کرنے. کتنا ظلم دنیا میں ہوتا ہے, سب کی واحد بنیاد ہے کہ بندہ یا تو عدل خدا کا قائل نہیں, عدل خدا کو پہچانتا ہی نہیں, عدل الہی کو پہچانتا ہی نہیں ہے. ورنہ جس کو عدل الہی کا عقیدہ حاصل ہو, جو عدل الہی کو پہچانتا ہو, اس کی اعمال کی خرابی کہاں سے آئے؟ قرآن مجید نے اعلان کیا, وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جو انسان ذرہ برابر نیکی کرے گا اسے بھی دیکھے گا, اور جو ذرہ برابر برائی کرے گا اسے بھی دیکھے گا. یہ ہے مسلمان کا عقیدہ جو قرآن مجید نے بیان کیا, ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ بھی سامنے آئے گی, اور ذرہ برابر برائی کرے گا وہ بھی سامنے آئے گی. تو اگر واقعاً کسی آدمی کو عدل الہی کا عقیدہ حاصل ہو, یا ذرے ذرے کا حساب ہوتا ہے, تو وہاں ہمالیہ مسائل کیسے, وہاں ہمالیہ مدارس کیسے. ایک پیسہ اگر کسی دوسرے کا آپ کے پاس رہ گیا تو روز قیامت حساب ہوگا یا نہیں ہوگا؟ عدل الہی کے معنی یہی تو ہیں, کوئی حساب کرنے والا ہے. آج ہمارے ہاتھ میں طاقت ہے, ہم نے 5 پیسوں کی جیب سے نکال لی ہے, کیا قیامت تک یہ طاقت برقرار رہے گی؟ قیامت میں 5 پیسے دینا پڑیں گے آدمی, یہ جوڑ لیجیے, یہ 5 پیسے قیامت میں لینا پڑیں گے, کہاں سے لا کے دیں گے؟ ہر آدمی اگر وصیت کر دے کہ کفن میں احتیاطاً ایک تھیلی بھی رکھ دی جائے, پتہ نہیں کس کے 5 کا حساب دینا ہو, کس کے 10 کا حساب دینا ہو, مگر آج تک تو کسی کفن میں کوئی تھیلی گئی نہیں. اور میرا خیال ہے کہ خیر شریعت میں تو نہیں ہے تو نہیں ہے, لوگ بھی وصیت اسی لیے نہیں کرتے, جانتے ہیں یہی وصیت ہے جس پر عمل نہ ہو. جو ورثہ انتظار کر رہے ہیں کہ حضور کا انتقال پر محال ہو اور یہ مال ہماری طرف منتقل ہو, ان سے توقع کی جائے وہ خزانہ قبر میں رکھ دیں گے کہ حضور یہ ملے دے جائیں گے, نہیں ہوگا. تو آپ انصاف سے بتا, اگر 5 پیسے کا حساب روز قیامت
مت لینا پڑے. کہاں سے لا کے دیں گے؟ کہاں سے لا کے دیں گے؟ کوئی خزانہ کوئی دولت ہے؟ نہیں. پروردگار نے کہا مگر دینا پڑے گا, مگر دینا پڑے گا. اس کی بہت سامنے کی واضح سی مثال جو میرا ایک بچہ سمجھ سکتا ہے. آپ دیکھتے ہیں جو کسی آدمی کے ذمے کوئی قرضہ ہوتا ہے, 10 روپیہ قرضہ ہے, 20 ہے, 50 ہے, 100 ہے, اور اس کے بعد وہ پیسے نہیں ہیں اور قرضدار سے مطالبہ کرتا ہے, قرض کا تقاضا کرتا ہے, میرے پیسے آپ دیجیے, تو کیا کہتا ہے؟ پیسہ تو نہیں ہے, یہ کھڑی ہے چاہیے, اتار لیجیے, یہ رومال ہے یہی لے لیجیے, یہ کپڑے ہیں یہی اتار لیجیے. اس کے معنی کیا ہے؟ کہ اہل دنیا بھی یہ جانتے ہیں کہ جب قرضہ ادا کرنے کا وقت آئے گا تو اگر قرضے جیسا مال نہیں ہے تو پھر جو مال ہے, جو مال ہے وہ دینا ہوگا. قرضے کو تو باہر ادا کرنا ہے. یہاں کہتے ہیں کھڑی لے لیجیے, کپڑے اتار لیجیے, چشمہ لے لیجیے, چپل لے لیجیے. یہاں یہ کہا جاتا ہے وہاں تو نہ کھڑی جانے والی ہے, نہ چشمہ جانے والا ہے, نہ چپل جانے والی ہے, وہاں مل جائے گا ایک اور دوسری بات, مگر یہاں سے جانے والی نہیں ہے. تو اگر انسان کے سب کچھ جانے والا ہے تو وہ فقط اس کی نیکیاں ہیں. توجہ کریں آپ, اگر انسان کے ساتھ کچھ جانے والا ہے تو فقط اس کی نیکیاں ہیں. اگر 5 پیسے کے وقت میں 5 نیکیاں ادھر منتقل ہو گئی تو کون جانے کہ کتنی زحمتوں کے بعد یہ 5 نیکیاں نام اعمال میں آئیں, کتنے مسائل برداشت کیے ہیں, کتنی محنت کی ہے, مشقت کی ہے, عمل میں کتنا خلوص پیدا کیا ہے, کتنی کوشش کی ہے, نفس کو کتنا پاکیزہ بنایا ہے, کتنا تقویٰ پیدا کیا ہے. تو ایک نیکی انسان کے نام عمل میں آئی ہے, اگر یہ 5 ان کی طرف منتقل ہو جائیں, 10 ان کی طرف منتقل ہو جائیں, 20 ان کی طرف منتقل ہو جائیں تو اپنے نام اعمال میں بچے گا. تو عزیزو 5 پیسے ان کے, 10 پیسے ان کے, اس کا حساب دینا عدل الٰہی کے سامنے ناممکن ہے. جو میں کہنا چاہتا ہوں آپ غور کریں اس پر, ہمارے آپ کے 5-10 پیسے اگر اس کا حساب ہو جو قیامت دینا چاہیں تو ناممکن ہے. مومن نے ہمت کر کے کہا کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, اگر ہمارے پاس نیکیاں نہیں ہوں گی, اگر پیسہ نہیں ہوگا, اگر وہ مال نہیں ہوگا, اگر ہم اس کا قرضہ قیامت میں نہ ادا کر سکیں گے تو ہمارے پاس ایسے صاحبان مال ہیں, ایسے صاحبان اختیار ہیں, ایسے صاحبان اقتدار ہیں, ان سے گروا دیں گے. ایک آخری سہارا اتنا ہی تو ہے, توجہ کریں. نہیں میری بات پر غور کریں, میں کیا کہا, بہت سے لوگ اسی وقت مطمئن ہو جاتے ہیں, خوش ہو جاتے ہیں کہ چلیے اگر ہمارے اکاؤنٹ میں نہیں ہے تو ان کے اکاؤنٹ سے لے لیں گے. پتہ نہیں یہاں جاری چیک بنانے کی عادت کہاں سے آتی ہے. اگر ہمارے پاس نہیں ہوگا تو ان سے لے لیں گے, ان کے حساب میں سے, ان کے حساب میں سے, ان کے حساب میں سے, کہیں سے بھی ادا کر دیں گے, یا انہی سے کہیں گے حضور آپ ادا کر دیے, اب ہم آپ کے تھے, آپ کے جانے والے تھے, اس مصیبت مبتلا ہو گئے ہیں, ان کا 5 پیسہ رہ گیا, دے دیجیے. ہو سکتا ہے اس کا بھی امکان ہے کہ وہ ادا کر دیں, مگر ابھی تو میرا یہ جملہ کبھی نہ بھولیے گا, ان کے 10 پیسے ہیں ان سے لے کے دے دیں گے, ان کے 10 روپئے ہیں ان سے لے کے دے دیں گے, ان کے 100 ہیں مولا سے لے لیں گے, ان کے 1000 ہیں آقا سے لے لیں گے, مگر آقا ہی کیا اگر کھا بیٹھے ہیں. تو وہ کس کے اکاؤنٹ سے لے کے دیں گے؟ نہیں سوچے میں نے کیا کہا, یہ خوشی کا موقع ہے, مرحلہ نہیں ہے, یہ رونے کا مقام, یہ سوچنے کی جگہ ہے. انسان کو فکر کرنا پڑے گی, اگر ہمارے ذمے خدا نہ کرتا آپ کے 5 روپئے ہیں, مولا سے گزارش کریں گے حضور ان کا حق ہمارے ذمے رہ گیا, ہم نارا سے نہیں ادا کر سکے, اب آپ ہی کے سہارے چلے ہیں, آپ کسی طرح ان کو راضی کر دیجیے, آپ کسی طرح ان کو سمجھا دیجیے, آپ کے اختیار بہت کچھ ہے, کچھ بھی دے کے ان کو راضی کر سکتے ہیں. لیکن اگر فرق کے انہوں نے کہا ٹھیک ہے, اگر انہیں کا کھا گئے ہوتے تو میں دے دیتا, اگر انہیں کا حق تمہارے ذمے ہوتا میں ادا کر دیتا, مگر تو تو وہ تعلیم ہے جو ساری زندگی ہمارا حق کھاتا رہا. اور کیا آپ نے تو ہر ظالم کو فریاد دے کے ان کے پاس جائیں گے, یہ خمس کھانے والے, یہ حق کے ایمان کھانے والے کس کے پاس فریاد لے کے جائیں گے جو ان کا حق ہمارے ذمے رہ جائے, آپ پورا کر لیجیے. وہ ڈھونڈ کے رکھا ہے, کوئی اور میدان حق میں ہے کہ جس سے لے کے علی کا حق پورا کر دیا جائے, جس سے لے کے حق کے زہرا ادا کر دیا جائے, جس سے لے کے حق کے حسن حسین ادا کر دیا جائے,
جس سے لے کے حق امام اور حق آل محمد ادا کر دیا جائے, اور دوسرا کون سہارا ہے؟ تو عزیزوں جن کا سہارا ہے کم از کم انہیں تو انسان مظلوم نہ بنائے. بس میری کل گزارش ہمیشہ اتنی ہوتی ہے کہ ساری دنیا سے انسان اپنے کو محفوظ رکھے کہ کہیں کہیں کسی پر ظلم نہ ہونے پائے, کوئی خطا نہ ہونے پائے, کوئی غلطی نہ ہونے پائے. لیکن اگر کوئی خطا ہو جائے, کوئی غلطی ہو جائے, کوئی کمزوری پیدا ہو جائے تو کچھ سہارے ہیں, مگر کم از کم سہاروں کو مظلوم نہ بنایا جائے. یعنی وہ مدعی نہ بننے پائیں, وہ کام آنے والے بنیں. وہ مدعی نہ بننے پائیں, وہ سہارا دینے والے بنیں. بھائی یہی ایک نقطہ اگر انسان کے ذہن میں محفوظ رہ جائے تو آل محمد کی شفاعت بھی محفوظ رہے گی, خدا کی عدالت بھی محفوظ رہے گی. اور میں جملے کو مزید وضاحت کے لیے, کیونکہ بہرحال ایک طبقہ مسلمانوں میں ہے جو عقیدہ شفاعت کا قائل ہی نہیں, کسی رخ سے بھی کسی جہت سے بھی عقیدہ شفاعت کا قائل نہیں ہے. تو میں جملہ کہنا چاہتا ہوں, یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے عدل الہی. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. جو ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ بھی سامنے آئے گی, جو ذرہ برابر برائی کرے گا وہ بھی سامنے آئے گی. یہ ایک بنیادی عقیدہ قرآن مجید نے بیان کیا, آج مسلمان کہتا ہے. اور جو شفاعت کے انکار کرتے ہیں ان کی بہترین دلیل یہی ہے کہ جو نیکی کرو گے وہ بھی سامنے آئے گی اور جو برائی کرو گے وہ بھی سامنے آئے گی. مگر ایک جملہ یاد رکھیے گا اور میں چاہتا ہوں کہ اسے آپ ذہن میں محفوظ رکھیں, اور وہ یہ ہے کہ انسان کبھی اچھائی کرتا ہے کبھی برائی کرتا ہے. اچھائی میں انعام کا حقدار, برائی میں سزا کا حقدار. ان دونوں پہلوؤں کو ملا کے آپ سوچ مجھے بتائیے گا, اگر کسی انسان نے اچھا کام کیا, نیک کام کیا اور اسے قیمت نہ دی جائے, اجرت نہ دی جائے, انعام نہ دیا جائے, جزا نہ دی جائے, تو اس کا نام کیا ہے؟ ظلم, ناانصافی. اس کا نام ہے ظلم. اور اگر کسی نے غلطی کی اور اسے سزا نہ دی جائے تو کیا اس کا نام بھی ظلم ہے؟ اگر کوئی مستحق کے جزا ہے اور جزا کے حقدار کو جزا نہ دی جائے تو ساری دنیا عقل کہتی ہے یہ ہے ظلم, یہ ہے ناانصافی. لیکن اگر کوئی مستحق کے سزا ہے اور اسے معاف کر دیا جائے تو اسے بھی ظلم کہا جائے گا؟ نہیں کہا جائے گا. اس کو زبان شریعت میں کہا جاتا ہے فضل, کرم, مہربانی. ایک آدمی نے آپ کے گھر میں آ کے مزدوری کی, کام کیا, شام کو آیا پیسہ مانگنے کے واسطے, 50 درہم کا کام میں نے کیا, آپ نے کہا میں یہ پیسہ نہیں دوں گا, تو آپ کو کیا کہا جائے گا؟ ظالم. اور جب آپ نے 50 درہم دے دیے تو دوسرے مزدور نے کہا حضور آپ نے 50 پورے کیوں دے دیے, یہ تو آدھے گھنٹے کے لیے چلا گیا تھا, چار دیے کے واسطے, لہٰذا اس میں سے مطلب 5 درہم کٹ جانا چاہیے. چلے جانے دو, جانے دو, تو دے دیا جانے دو. اس کا نام بھی ظلم ہے؟ اس کا نام بھی ظلم ہے؟ کسی مستحق کے سزا سے پوچھے اس کا نام کیا؟ یہ مرضی کس کو کہتے ہیں؟ یہ درخواست طرح ہم کسے کہتے ہیں کہ فریاد جو ہر عدالت میں ہوتی ہے معاف کر دیا جائے؟ اگر معافی کا نام بھی دنیا میں کہیں ظلم پہنچاتا تو عدالتیں بند ہو جاتی. اب جو بھی آپ پیسے یاد رکھیے گا, جو انسان جزا کا حقدار ہے اس کا حق ہے جزا, جو سزا کا حقدار ہے کوئی قابل ہے کہ سزا دی جائے اسے یہ کہنے کا حق نہیں کہ سزا نہ دیجیے. توجہ کریں, عدل کے معنی کیا ہے؟ اسے یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ سزا نہ دیجیے, لیکن آپ کو یہ اختیار ہے اگر چاہیں تو سزا کو معاف کر سکتے ہیں. تو جزا روک لی جائے یہ ظلم ہے, سزا روک لی جائے یہ فضل و کرم ہے, یہ احسان ہے. تو یاد رکھیے گا, پروردگار عادل ہے, ہر انسان کو ڈرتے رہنا چاہیے کہ اگر سزا دینا چاہے گا تو کوئی روکنے والا نہیں پیدا ہوگا, اگر وہ سزا دینا چاہے گا تو کسی کو ٹوکنے کا نہیں ہے. لیکن چونکہ وہ عادل کے ساتھ صاحب فضل و احسان بھی ہے, پھر اگر معاف کرنا چاہے تو معاف کر دینے کو خلاف عدل نہیں کہا جاتا. تو عزیزو یاد رکھیے گا, جیسے عدل خدا کے پہلو میں فضل خدا پایا جاتا ہے, ویسے محمد و آل محمد کا انتقام کے پہلو میں شفاعت کا تصور پایا جاتا ہے. ایک سلام پڑے محمد و آل محمد.
نہ فضل خدا عدل خدا کے خلاف ہے اور نہ شفاعت کا عقیدہ عدل الہی کے خلاف ہے. عدل الہی کا تصور یہ ہے کہ اگر سزا دی جائے تو خلاف انصاف نہیں, اگر سزا دی جائے تو کوئی روکنے ٹوکنے والا منع کرنے والا نہیں پیدا ہو سکتا ہے, لیکن سزا معاف کر دی جائے معافی کے تصورات ہمیشہ باقی رہتے ہیں, اور یہ تصور اگر ہٹا لیا جائے تو گنہگاروں کی زندگی نہیں ہو سکتی ہے. مگر عزیزو معافی کے معنی یہ نہیں ہوتے ہیں کہ معافی کو گناہ کا سرٹیفکیٹ سمجھ لیا جائے, معافی کو گناہ کا لائسنس سمجھ لیا جائے. اب تو معافی کے امکانات پائے جاتے ہیں, نہیں شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ صحیح کام کیا جائے, وہ معاف کر دے وہ اس کا کرم ہے, لیکن انسانی شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ کام صحیح کیا جائے, ورنہ جو انسان صحیح کام نہیں کرتا وہ برا بہرحال کہا جاتا ہے چاہے اسے معاف کیا جائے چاہے نہ. اسلام یہی چاہتا ہے کہ مسلمان ہو تو اسلامی زندگی گزارو, شرافت کی زندگی گزارو, جو تمہارا مولا ہے اس کے احکام کی اطاعت کرو, جو تمہارا آقا ہے اس کی نافرمانی نہ کرنا. یہ تمہارے ایمان اسلام تمہاری انسانیت اور شرافت کا تقاضا ہے. اس کے بعد اگر خطا ہو گئی تو معاف کر دینا یہ اس کے فضل و کرم کا کام ہے, مگر تمہاری شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ غلطی نہ ہو. خطا نہ ہونے پائے تو عزیزو سب کے حقوق ایک طرف اور حق آل محمد ایک طرف, عدل الہی امام محمد باقر علیہ السلام ایک راجہ کے جملہ سناؤ, امام باقر نے فرمایا من اکدا منہ درہمن فہو غاصب حقنا اہل البیت, جو خمس کا ایک درہم کھا جائے, زیادہ نہیں ایک درہم, پانچ درہم بچے تھے ایک درہم نکالنا چاہیے تھا نہیں نکال تاکہ بیٹھ گئے, جو خمس کا ایک درہم کھا جائے وہ ہم اہل بیت کے حق کا واسطہ ہے. جو خمس کا ایک درہم کھا جائے وہ ہم اہل بیت کے حق کا واسطہ ہے. کس نے کہا؟ امام نے فرمایا, کسی اور آدمی کا قول نہیں, اور انہیں کو کہنے کا حق بھی وہی کہا ہے, چاہے وہ یہ کہہ دیں کہ ایک ہزار کھا جاؤ کوئی حرج نہیں ہے, یا وہی کہہ رہے ریز بھی کھا گئے تو ہم تمہارے ساتھ وہی برتاؤ کریں گے جو غاصب کا برتاؤ ہوگا, جو غاصب کے ساتھ برتاؤ کیا جاتا ہے وہ برتاؤ تمہارے ساتھ ہوگا, جو ہمارے حق کا ایک درہم بھی کھا جائے وہ ہمارے بیت کے حق کا غاصب ہے. اور یہ میں نے بارہا آپ کے سامنے عرض کیا ہے کہ کوئی آدمی کم از کم اس عمارات میں تو سوچا نہیں جا سکتا ہے کہ بہت والی کوئی آدمی, میں بلا استثناء ممبر سے اعلان کروں, اور جو صاحب بچی جائے مجلس کے بعد آ کے مجھے اپنا حساب کرا لوں, میں بتا دوں کس کے ذمے کتنا خمس نکلتا. کوئی آدمی ایسا نہیں ہے کہ جس کے ذمے خمس واجب نہ ہوتا ہو. جس دن سے آپ کی نوکری شروع ہوئی ہے مثلا, جب وہی دن پرت کے سال کے بعد آئے گا تو آپ کو اپنا حساب کرنا پڑے گا. آپ کے پاس پانچ درہم ہیں ایک نکالیے, پانچ سو ہیں سو نکالیے, پانچ ہزار ہیں ایک ہزار نکالیے, پانچ لاکھ ہیں ایک لاکھ نکالیے. آپ کو 20% پانچواں حصہ نکالنا پڑے گا. یہ حق آل محمد ہے, اس کا ایک درہم نکال لیا جائے تو انسان واقعی تو آ جاتا. تو دوسروں کا حق اگر رہ گیا تو ان سے کہیں گے پورا کر دیے, اور جب انہیں کا حق کھا کے بیٹھیں گے تو کس سے کہنے جائیں گے؟ ارے کوئی دوسرا میدان ہے حج میں جس سے کہیں کہ حق آل محمد پورا کر دے؟ ہے کسی کی مجاز میدان حج میں بول دے گی لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن؟ اس کی مجال ہے جو میدان حج میں سانس لے سکے. جن کو بولنے کا حق دیا گیا ہے وہ تو اپنے حق کا مطالبہ کر رہے ہیں. لہذا اس نقطے کی طرف انسان کو متوجہ رہنا چاہیے. آل محمد نے ساری زندگی دنیا کو عدل و انصاف کا سبق دیا ہے, وہ اپنے چاہنے والوں سے بھی عدل کا مطالبہ کرتے ہیں, انصاف کا مطالبہ کرتے ہیں. میں تذکرے کو آخری منزل تک لیا, کیسی عدالت کیسا انصاف جس کی تبلیغ آل محمد نے کی ہے. یہودی ہے, یہودی ہے, اور یہودی نے علی کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا. وہ کیا جانے عظمت ایمان کیا, وہ کیا جانے عظمت کردار مولا کائنات کیا. یہودی نے شرح قاضی کے یہاں مولا کائنات کے خلاف مقدمہ دائر کر, ظاہر ہے وہی بات میں نے پیغمبر کے بارے میں کہی. بہت آسان تھا پیغمبر کے لیے کہہ دینا کہ جھوٹ بولتا ہے, اور بہت آسان تھا مولا کائنات کے لیے کہہ دینا یہودی ہے, بے ایمان ہے, یہودی کے بعد کیا اعتبار کیا. مگر جب مقدمہ قاضی کے یہاں پہنچا دیا تو آپ کی نشیب دے. میں نہیں چاہتا کہ کسی کو یہ سوچنے کا موقع ملے کہ حق نہیں دینا چاہتے.
किसी को यह कहने का मौका मिले कि दबा के रोक कायम करके और इंसान की आवाज को दबा देना चाहते हैं, क्यों रहे काजी के दरबार में, दरबार में तशरीफ ले गए, यहूदी भी आया, मौला कायनात भी आया, यहूदी ने दोनों का इस्तकबाल किया, काजी ने दोनों का इस्तकबाल किया, मगर यहूदी को नाम लेकर पुकारा और अली को अबुल हसन कह के आवाज, या अबुल हसन, और यहूदी को नाम लेकर पुकारा, और उसके बाद मुसलमान होने के रिश्ते से मौला कायनात से कहा आइए बैठ जाइए, यहूदी से कहा बताओ तुम्हारा मुकदमा क्या है, बस जैसे ही अबुल हसन कह के पुकारा और बैठने का इशारा किया, मौला कायनात ने फरमाया ये अदालत इस काबिल नहीं है कि यहां से फैसला कराया जाए, ये अदालत इस काबिल नहीं है कि यहां फैसला कराया जाए, काजी परेशान हो गया, इसलिए नाम दे के पुकारना अरब में एक तरह की तौहीन है, मगर अलकाब और कुनियत से पुकारना ये तो एहतराम है, अगर मैंने उसको पुकारा होता लकब और कुनियत से इनका नाम लिया होता और ये नाराज होते थे बाजू उससे बैठने के लिए कहा होता और इनको खड़ा रखा होता और ये नाराज होते बात समझ में आती है, ये तो उल्टी बात हो गई, हमने इनका एहतराम भी किया इनके बैठने के लिए कहा बजाय इसके वो नाराज होता, तवज्जो के पहचानिए अगले इलाही के मानने वाले और अदालत इज्तिमाई कायम करने वाले कैसे हो, वो नाराज होता तो एक बात समझ में आती ये किस बात को नाराज हो गए, इनका तो एहतराम भी किया है इनको बिठाना भी चाहा, यानी आप क्यों नाराज हो गए, जो भी कुर्सी अदालत पर बैठे तवज्जो करें, जो भी कुर्सी इंसाफ पर बैठे जो उसकी जिम्मेदारी है कि फरीकैन के साथ एक जैसा बर्ताव करे, फरीकैन के साथ एक ऐसा बर्ताव करे, जब तेरे बर्ताव में फर्क पैदा हो गया तो चाहे मेरे साथ अच्छा ही बर्ताव किया हो, चाहे मेरे साथ एहतराम का बर्ताव किया हो, मगर मैं ऐसे आदमी को कुर्सी अदालत पर नहीं देखना चाहता जो ना इंसाफी से काम लेता हो, तो याद रखिएगा दुनिया के नफ्स में और मौला कायनात के नफ्स में ये बुनियादी फर्क है, दुनिया में फैसला अपने खिलाफ होता है तब इंसान नाराज होता है, और अली के हक में बातें हो रही हैं मगर नाराजगी का ऐलान कर रहे हैं ताकि दुनिया पहचान ले जो नफ्स के परस्तार होते हैं वो अपने फायदे पर नाराज नहीं होते, जो कानून के परस्तार होते हैं जहां कानून का कूल होगा वो अपनी नाराजगी का ऐलान करेंगे, इसलिए वो अपना फायदा नहीं चाहते वो कानून का क़याम चाहते हैं, वो अदालत का क़याम चाहते हैं, वो इस्लाम का क़याम चाहते हैं, ऐसे इंसान को जाहिर मौला है कायनात से बेहतर कौन जानता ये कैसा काजी और उसकी क्या कदावत, मगर गए थे दरबार में इसीलिए अदालत में गए थे इसीलिए ताकि क्या के जवाब ले करने कि ऐसे अपराध कदावत का हक नहीं रखते, ऐसे अपराध फैसला करने का हक नहीं रखते जो इंसाफ में कर सके वो फैसला क्या करेंगे, ये वो नफ्स है ये वो किरदार है जिस किरदार के जरिए मौला है कायनात ने कानून ने अदालत इस्लामी को समाज में माशरे में राय किया, 21वीं माह रमजान की शब 21वीं माह रमजान की शब थी, मौला कायनात ने अपनी सारी औलाद को जमा दी, घर वाले औलाद इज्जा अकरबा सब इकट्ठा हुए और मैं वसीयत करना चाहूं, मैं वसीयत करना चाहता हूँ इमाम हसन इमाम हुसैन को खातिब बनाया और वसीयत कौन बनाया, जहां तक मेरा पैगाम पहुंचे उसी गुमा बे तकवल्ला मैं तुमको तकवा इलाही की नसीहत करता हूँ, मेरी औलाद मैं तुम सबको तकवा परवरदिगार की नसीहत करता हूँ, बतवा तो बिलहक बतवा तो बिलसब मैं तुम्हें तकवा इलाही की वसीयत करता हूँ, और सिलसिले वसीयत शुरू हुआ आखिर कलाम में फरमाया इस जरबत के बाद अगर मैं जिंदा रह गया तो मामला मेरे हाथों में, ये तलवार जो मेरे सर पर लगी इस जख्म से अगर मैं जिंदा रह गया तो मामला मेरे हाथों में है, मैं जो चाहूंगा फैसला करूंगा, लेकिन अगर मैं इस दरबत के नतीजे में इस दुनिया से रुख्सत हो जाऊं तो बेटा याद रखना एक दरबत का जवाब एक दरबत का जवाब एक, और उसके बाद दो जुमले और इन्हीं जुमलों पर मुझे मस्जिद सवाल करना है, आप मुतवज्जे हैं तो अगले अली को ही पहचान लीजिएगा और दर्द अली को ही पहचान लीजिएगा, एक दरबत का जवाब एक दरबत,
کے بعد پھر ایک متو اولاد یا پھر مختلف کو مخاطب بنایا. پھر جانتے ہیں یہ وہ شہزادے ہیں جہاں انصاف ہی انصاف ہے. میں چاہتا ہوں جو جذباتی خاندان کے افراد ہیں کوئی متوجہ ہو جائیں کہ اسلام جذبات کی روح میں نہیں بہہ سکتا, اسلام قانون کا تحفظ چاہتا ہے. اے اولاد مختلف, اے اولاد عبد المطلب, میں یہ نہیں چاہتا کہ کل امت کے خوریزی ہو اس نام پر کہ قتل علی ابن ابی طالب. میرے ایک قتل کے نام پر امت میں خوریزی ہو میں یہ نہیں چاہتا. ایک دربت کا بدلہ ایک دربت ہوگا. ظاہر ہے کون دنیا میں نہیں جانتا کہ کہاں نفس مولائے کائنات اور کہاں اسے. ایک عام شریف انسان کا مقابلہ بھی ابن مجرم سے نہیں ہوتا, ایک عام مسلمان کو بھی ابن مجرم کے سامنے رکھا جائے نہیں ہو سکتا ہے. ابن مجرم کی کیا حیثیت ہے؟ ایسا خبیث, ایسا ذلیل انسان اس کے مقابلے میں کوئی عام مسلمان یہ درجہ رکھتا ہے, عام انسان یہ درجہ رکھتا ہے کہ جائے کہ امیر المومنین. مگر مولا کائنات نے قانون عرض اسلامی کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرمایا ایک دربت کا جواب ایک دربت, اور اس کے بعد جملہ نہ سن سکو گے اربا کے اللہ, اور فرمایا بیٹا بیٹا ایک دربت کا جواب ایک دربت, اور اس کا خیال رکھنا کہ یا کمبل مسلا ابن ملکیوں کی لاش کے ٹکڑے نہ ہونے پا. یہ میرا قاتل ہے, یہ عذاب علیم کا حقدار ہے, یہ جہنم کے آخری طبقے میں جانے والا ہے, اس کے لیے آخرت میں بے پناہ سزا ہے. مگر دنیا میں جو قانون معین ہے اس قانون کی خلاف ورزی نہیں ہو سکتی. یا کمبل مسلا دیکھو اس کی لاش کے ٹکڑے نہ ہو, اس کی لاش کے ٹکڑے نہ ہونے پائیں. کیوں؟ اس لیے کہ پیغمبر اسلام نے فرمایا ہے کہ خبردار اگر کوئی سڑکوں پر گلیوں میں پھرنے والا کتا بھی اگر ہو تو اس کی لاش کے ٹکڑے نہ, اس کی لاش کے ٹکڑے نہ کرنا. یہ ظالم ہے, یہ جلاد ہے, یہ بے دین ہے, یہ بے ایمان ہے. اس میں سارے آئے پائے جاتے ہیں, مگر اس کے بعد بھی میں نہیں چاہتا کہ اسلام میں ایسی کوئی رسم قائم ہو کہ لاش کے ٹکڑے کیے جائیں. اسی لیے بعض علماء نے اس روایت پر شدید تنقید کی ہے. اس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ مولا کی شہادت کے بعد ابن ملجم کو لایا گیا اور اس کو قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے. علماء نے تنقید کی ہے, یہ روایت ناقابل قبول ہے. امام حسن اور امام حسین جیسے ذمہ دار دین کی موجودگی میں مولا کائنات کی وصیت کے خلاف مسلمان قدم نہیں اٹھا سکتے ہیں. امام ذمہ دار قانون کا یا علی آپ سے فریاد نہ کرو تو کس سے فریاد کرو؟ یہ بے دین, یہ بے حیا, یہ بے غیرت, یہ اشقائے اولین و آخرین, اس کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں کہ لاش کا مسئلہ نہ ہونے پائے, لاش کا ٹکڑے نہ ہونے پائے. اس ایک علی کی نگاہ میں وہ ماضی کا درد بھی ہے, علی کی نگاہ میں وہ ماضی کا درد بھی ہے جب جناب حمزہ کی لاش کے ساتھ بے ادبی کی گئی تھی, اور آج علی اہل کوفہ کو پھر یاد دلا رہے ہیں. دنیا والوں یاد رکھنا, کوئی کیسا بھی ہو مگر اس کی لاش کے ٹکڑے نہیں کیے جا سکتے. یہ علی فریاد آئیے تراثر کے ہنگام کربلا میں دیکھیے, ادھر خیمے چل رہے ہیں, شیطانیہ ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں جا رہی ہیں, خیمے چل رہے ہیں, آگ لگی ہوئی ہے, اور ابھی تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ مدفزہ شہزادی زینب کے پاس آئی اور آگے کہتی شہزادی درخت یہ جبھالیے تمہیں ایک خبر سناؤں. حضرکم اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ بلائے سوائے کبھی آل محمد کے. بس آخری جملے ہیں انشاءاللہ بہت مصابوں کے. شہزادی آپ درد سے سنبھالیے, میں آپ کو ایک عجیب خبر سنانے جا رہی ہوں. فرمایا فرزا بتاؤ کیا خبر لے جائی ہو؟ کہا سب دل کو سنبھالیے. کہا فرزا اب مجھے کس بات سے جلا رہی ہو؟ ارے میرا بھیا مارا گیا, میرا اکبر مارا گیا, میرا اباس مارا گیا, پھر زینب نے اتنے مصائب برداشت کر لیے, اب اس کے لیے کوئی مصیبت نہیں ہے. خیمے بہ گئے تھے وہ جل گئے, بیمار کا بستر جل گیا, سکینہ کے گھوسوارے چھن گئے. اب کون سی خبر سنانا چاہتی ہو جس کے لیے زینب کو دل سنبھالنا ہوگا؟ کیا بی بی اس سے زیادہ سب خبر لے کے آئی ہوں؟ کیا فرزا ذرا جلدی بتاؤ کیا خبر سنا رہی ہو؟ کیا میرے کانوں میں آواز آئی ابن صاحب نے کہا گھوڑوں کی نال بندی کی جائے. Oh, my God.
اپنے ساتھ میں فوجوں سے کہا ہے کہ دونوں کی نال بندی کی جائے. کب سے یہ کیا خبر لائی؟ کبھی بھی ایسا لگتا ہے کہ میرے شہزادے کے لاشوں کو مان لیا جائے گا. آئے بہن اپنی دیر پکارے ہیں, اب تو اب بات نہیں ہے. راتی بہت محمد والی پڑ رہی ہے, بہن اپنی دیر پکارے. بے قدی کا منظر سامنے ہے, ماں جائے گا لاشا. ادھر کے سوار ادھر, ادھر کے سوار ادھر. جب شام غریبا کے سناٹے سے پلٹ کے جانا تو جانے والوں سے میرا سلام کہنا اور پیغام پہنچا دینا. جب سنجا پانی دیے تو میری پیار کو یاد کرے. ارے میں وہ مظلوم ہوں جسے بے جرم خطا مارا گیا. مجھے جرم دن ہے بادل قتل عمدن باپوری اور شہادت کے بعد میری لاش پر گولے دوڑا دیے. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إنا لله وإنا